أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ عز و جل ہم بات کریں گے مہجلبین ڈیجیٹل لون کی الکرم پروسیسنگ مل کا یہ مال ہوتا ہے الحمدللہ اس سیزن میں جو کچھ ورائٹیز ہوتے ہیں نا ہٹ ترین ان میں ایک یہ بھی شمار ہے لاسٹ والیوم اس کا عید سے پہلے لانچ کیا تھا جس میں پانچ پانچ سوٹ کا والیوم بنایا تھا ویڈیو میں بھی ویسے عرض کی گئی تھی کہ یہ مکس والیوم ہو جا اس کے بعد بھی کافی کمپلینز یہی تھی جی وہ جو ویڈیو میں دکھائے ہیں وہ نہیں آئے فیبرک بہترین ہے لیکن ڈیزائن وہ نہیں آئے دیکھیں ویڈیو میں بتانے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ مکس والیوم سے مراد مکس کوئی بھی آ جائیں گے اس ویڈیو میں ایک عرض یہ بھی کرنی تھی کہ لاہور والی شاپ کلوز ہو چکی ہوئی ہے دیکھیں اب سب پوچھیں گے کیا ہوا ہے کیا مسئلہ ہے مختصر بتاتا چلوں آزمائش کافی زیادہ تھی کس لحاظ سے تھی جو بھائی یہاں سے گئے تھے وہ فیصل آباد سے وہاں شفٹ ہوئے تھے لیکن فیملیز ان کی فیصل آباد میں ہی تھی تو پانچ دن یا چھ دن وہاں پہ رہنا پھر آنا تو یہ کافی آزمائش آ رہی تھی صرف اور صرف جو مین ریزن ہے وہ یہی ہے اس وجہ سے جو فیصل آباد والے بھائی تھے وہ واپس تشریف آ چکے ہوں گے فی الحال تو لاہور کا کوئی آپشن نہیں ہے جو بھی بھجوائیں گے فیصل آباد سے ہی بھجوائیں گے ایک عرض یہ بھی کرتا چلوں جو بھی ہوتا ہے نا اس میں الحمدللہ رب العالمین ہی بولا کرے ہر کام میں اللہ کی طرف سے ہی بہتری ہوتی ہے اس کام میں بھی اللہ کی طرف سے ہی بہتری تھی ہمارا تو یہ ایمان ہے ہمارے لیے بہتر نہیں ہوتا بہترین ہوتا ہے تو یہ بھی جو بھی آتا ہے وہ الحمدللہ پہلے سے زیادہ بہتر ہوتا ہے انشاءاللہ پھر کوئی نہ کوئی آپشن نکالیں گے ضرور اب بات کرتے ہیں اس کوالٹی کی زیادہ تر دوستوں کو تو آئیڈیا ہے یہ کوالٹی کیا تھی 90-70 آلموسٹ ہے ڈیجیٹل پرنٹڈ ہے لون دوپٹہ ہو جا ڈیجیٹل پرنٹڈ ہی دوپٹہ ہو جا مہجلبین لون جو الکرم فیصل آباد والی مل ہے اس کا مال ہے یہ والا ڈیزائن ٹائی اینڈ ڈائی میں آ جائے گا ڈیزائننگ الحمدللہ رب العالمین ہمیں تو بہت پسند آئی ہے اس کی یہ وجہ نہیں ہے کہ ہم سیل کر رہے ہیں اس لیے کہہ رہے ہیں نہیں جو ریئلٹی ہو وہی بتانی چاہیے یہ جس کا ٹروزر آ جائے گا سوٹ کی میجرمنٹ 7.5 میٹر ہوگی مدر کلیکشن اس والیوم میں تین ڈیزائن مدر کلیکشن کے ہوں گے اور نو ڈیزائن جس طرح پہلے چلتا ہے گلا دامن وہ والے ہوں گے جس کسٹمرز کو چاہیے جو مجھے سارے ہی مدر کلیکشن بھجوا دیں 12 ڈیزائن کا یہ والیوم ہوگا تو اس کو مدر کلیکشن ہی بھجوا دیں گے ڈیزائننگ اور کلر آلموسٹ 50 کے اراؤنڈ اباؤٹ ہیں والیوم 12 کا لانچ کریں گے اس کے بعد پھر انشاءاللہ دوبارہ لانچ کر دیں گے یہ جی آل اوور آ جائے گا کلر بہت برائٹ ہے خوبصورت ہے ڈیزائننگ انشاءاللہ آپ کو بھی پسند آئے گی اس کی ڈیزائننگ بھی کوالٹی بھی پرائس بھی پرائس دیکھیں شروع میں جو ہم نے لانچ کیے تھے وہ 1350 میں ہی تھے رمضان شریف میں ہم نے یہ لانچ کیا تھا 1300 روپے میں کچھ دوستوں نے زیادہ کوانٹٹی بھی بولی تھی منگوائی بھی تھی یہاں پر بھی لب آئے ہیں عید کے بعد بھی تو مال یہاں پر تو ہوتا ہے تو عرض یہ کرتا چلو بے شک آپ نے 100 سوٹ منگوانا ہے 200 منگوانا ہے جتنا بھی منگوانا ہے مال تو مل جائے گا پرائس اس سے کم نہیں ہوگی دیکھیں میں نے اس ٹائم بھی عرض کی تھی اس ٹائم بھی آلموسٹ 1287 کا سوٹ بنتا تھا اب یہ جو ہم نے سٹاک منگوایا تھا اس میں اس سے زیادہ مارجن ہے کیونکہ وہ تو آلموسٹ مارجن نہیں تھا کیونکہ اس ٹائم ہماری یہ ڈیل ہو چکی ہوئی تھی تو یہی ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ایک والیوم جب وہ رمضان شریف میں نکالا تھا صرف اور صرف رمضان شریف کا ہی کر کے یہ ہم نہیں کرتے کہ جی سیل تو بول دیں گے لیکن ریٹ پہلے سے بھی زیادہ ہوں گے نہیں رمضان شریف اور ربیع الاول شریف میں ہماری زیادہ تر کوشش یہی ہوتی ہے کم سے کم مارجن پہ مال سیل کریں تو اس ٹائم بھی جب رمضان شریف میں ہم نے لانچ کیا تھا 1300 روپے میں وہ آلموسٹ بریک ایون پہ تھا بریک ایون سے مراد کہ نو پروفٹ نو لاس تو یہ والا جو ہے اس میں الحمدللہ مناسب یہ نہیں بہت زیادہ نہیں لیکن بہت مناسب ترین پیسے تو بچ رہے ہیں پرائس اس کی بھی 1300 ہی ہوگی والیوم ہم نے 12 کا کر دی ہے 12 سوٹ کا والیوم ہوگا ڈیزائن جو دکھا رہے ہیں آلموسٹ یہی ہوں گے مے بھی اس میں ایک یا دو ڈیزائن چینج ہو سکتے ہیں کیونکہ ڈیزائننگ ہے زیادہ
اور پہلے بھی ایک ویڈیو میں عرض کر چکا تھا جو کسٹمر یہاں پر تشریف لاتے ہیں بالفرض یہی ڈیزائن میں نے اوپن کیا ہوا ہے وہ کہہ دیتے ہیں کہ 10 سوٹ اسی کے ہی نکال دیں 8 اس کے کر دیں 5 اس کے کر دیں تو ہم یہاں پر تو کسی کو بھی نہ نہیں کر سکتے تو ہم پھر دے دیتے ہیں اس کے بعد جس طرح آپ آن لائن منگواتے ہیں زیادہ تر تو یہی ہوگا جو 12 ڈیزائن دکھا رہے ہیں یہی آئیں گے انشاءاللہ کچھ دوست احباب کو ایک یا دو ڈیزائن چینج بھی آ سکتے ہیں لیکن ایک عرض کرتا چلوں ابھی تک جتنے میں نے اوپن کر کے بھی دکھائے اس کے علاوہ بھی اس سیشن میں مینز یہ جو ہم نے تقریباً 50 کے اراؤنڈ اباؤٹ ڈیزائن بن لائیں گے الحمدللہ ایک سے بھر کے ایک ڈیزائن ہے ابھی تک میں پھر اگین عرض کروں گا یہ بھی ٹائی اینڈ ڈائی میں آ جائے گا جتنے بھی ڈیزائن میں نے بھی دکھائے ہیں سب ہٹ کے کلر بھی ہیں اور ڈیزائن بھی خوبصورت ہیں کچھ ڈیزائن کے اے اور بی بھی آ جائیں گے ڈیزائن خوبصورت ہیں بے فکر ہوں آپ ایک سوٹ کی پرائس 1300 ہی ہوگی 12 سوٹ کا والیم یہ بن جائے گا 15600 روپے میں صرف اور صرف 500 کوریئر چارجز ہوں گے کچھ ایریاز ایسے ہوں گے جہاں 550 آئیں گے زیادہ تر 500 ہی کوریئر چارجز آئیں گے 12 سوٹ کے اوپر دیکھیں ہم 10 سوٹ بھی بھجواتے ہیں کوریئر چارجز وہی آنے تھے مینز یہ کہ 500 یا 600 تو ہم نے یہی ڈیسائیڈ کیا ہے سوٹ زیادہ کر دیں گے 12 دو جو سوٹ ہوں گے وہ آپ کا ہی بینیفٹ ہے کوریئر چارجز آپ کو نہیں بیئر کرنے پڑیں گے تو یہ ایک جو سیٹ ہو گیا انکلوڈنگ کوریئر چارجز کے زیادہ تر کسٹمرز کو 16100 کے انکلوڈنگ کوریئر چارجز کے بن لائیں گے اگین عرض کرتا چلوں ایک سوٹ کی پرائس 1300 ہوگی 12 سوٹ کا والیم ہوگا تو یہ بن جائے گا 15500 روپے میں آلموسٹ 500 کوریئر چارجز آ جائیں گے یہ ایک سیٹ جس میں 12 سوٹ ہوں گے یہ بن جائیں گے 16100 روپے میں ایک عرض یہاں پر اور کرتا چلوں دیکھیں یہ مجھے اگین سننے میں ملا ہے ایک دفعہ نہیں زیادہ دفعہ کہ دیکھیں جی آپ بوٹس بھی لگاتے ہیں بالکل بوٹس لگا ہوتا ہے ہمارا بن نثار والا اس کے اوپر جو بورا ہوتا ہے وہ بھی ہماری اپنی پرنٹنگ ہے اس کے اوپر سیل بھی اسپیشل ہوتی ہے دیکھیں وہ تقریباً ایک پارسل کے اوپر 100 روپیز بن جاتے ہیں کافٹ جو اضافی ہے اس سے زیادہ ہی ہوگا اس سے کم نہیں لیکن اگر اس کو بھی نکال دیتے ہیں اچھا 100 روپیہ تو وہ بالفرض ایڈ کر لیں اور 1 KG کا آلموسٹ واٹس ہوتا ہے تو مینز یہ کوریئر چارجز تو وہ بھی ڈلنے ہیں 1 KG تقریباً 150 روپے تو یہی بن جائیں گے اگر ہم روٹین وائز سمپل جو بیگ ہوتا ہے نا شاپر جو شاپنگ بیگ اس میں یہ 10-12 سوٹ ڈال دیں گے تو یہ ہمیں کافی بچ جاتے ہیں مینز یہ کہ جیسے یہ کوریئر چارجز 500 میں نے بولا ہے 150 وہ نکال دیں 150 تو 350 آ جائیں گے اب 12 سوٹ کے اوپر 350 کوریئر چارجز تو نہیں بنتے لیکن ہم 350 ہی لے رہے ہیں اتنی ڈیٹیل بتانے کی جسٹ ایک ہی ریزن ہے اچھا جی یہ بھی آ جائے گا مدر کلیکشن کا سیکنڈ ڈیزائن ڈیزائن بھی خوبصورت ہے کلر بھی بہترین ہے انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا سٹیمپس یہاں پر الکرم آج بین لون لکھا ہوا ہے کوالٹی آلموسٹ 90-70 ہوگی اچھا جی میں بات کر رہا تھا کوریئر چارجز کی 350 میں 12 سوٹ نہیں آتے اتنی ڈیٹیل بتانے کی صرف ایک ہی ریزن ہے کچھ دوست احباب آن لائن کام بھی کرتے ہیں ان کے کوریئر چارجز وہ اوپنلی بتاتے ہیں تو ان کا بھی اعتراض تھا ان کو بھی یہی سمجھایا ہے آپ لوگ بھی نا ریکویسٹ ہے اس لیے اس کو سمجھا کریں ہر بات پہ کسی سے ڈبیٹ نہ کیا کریں اب وہ ان کا اپنا علیحدہ میٹر ہے وہ کس طرح مینیج کرتے ہیں ان کو یہاں کوریئر چارجز زیادہ لگتے ہیں تو یہ آپ کسی سے خیال کیا کریں وہ جو آپ سے کوریئر چارجز لیتے ہیں کوئی بھی آن لائن دوست احباب وہ بالکل مناسب لیتے ہیں دیکھیں 12 سوٹ کا 350 نہیں بنتا ہمیں بھی پتا ہے پہلے 10 سوٹ ہوتے ہیں ایک دوست نے اس ٹاپک پہ کافی ڈیٹیل سے بات کی تھی آپ ہم سے اتنے لے رہے ہیں وہ اتنے لے رہے ہیں وہ اتنے لے رہے ہیں تو میں نے ان کو بھی یہی سمجھایا تھا کہ اس چیز پہ بالکل آپ کی بحث کسی سے بھی نہیں بنتی ایک تو بات یہ وہ آپ کو بتا کے لیتے ہیں جی ہم نے اتنے کوریئر چارجز لینے ہیں آپ کی سمجھ میں آتا ہے تو آپ لیا کریں نہیں آتا تو نہ لیں لیکن خدا را کسی کو بھی یہ نہ کہا کریں دیکھیں جی وہ اتنے لے رہے ہیں آپ کیوں زیادہ لے رہے ہیں ہر بندے کی اپنی سیٹنگ ہے اس لیے اس کو سمجھا کریں اور یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں اس پہ زیادہ ٹائم ویسٹ نہ کیا کریں اپنا
دعا بلکہ کیا کریں جتنا ٹائم آپ ان چیزوں پہ ویسٹ کرتے ہیں اس سے بہتر ہے کہ آپ دعا یہ کیا کریں کہ یا اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بھی مال ہم نے جس سے بھی خریدا ہے اس میں برکت عطا فرما, وہ جلد سیل ہو جائے, کام میں برکت کی دعا مانگا کریں, سچ بولا کریں, مناسب مارجن رکھ کے سیل کر دیا کریں, انشاءاللہ انشاءاللہ اس سے کیا فائدہ ہوگا, آپ کے کام میں بھی برکت ہوگی, سیل بھی زیادہ ہوگی, اور یہ جو چھوٹے موٹے مارجن آپ اکاؤنٹ کرتے ہیں وہ ضرورت نہیں ہوگی آپ کو پھر بعد میں سوچنے کی. زیادہ ایشو آتا ہے تو آپ بائی بس یا بلٹی منگوا لیا کریں, ویڈیو کافی لینتھی ہو رہی ہے, ایک ہی ڈیزائن جی یہ والا آ جائے گا. اگین عرض کرتا چلوں, ٹوٹل 12 سوٹ کا والیوم ہوگا انشاءاللہ, جو ویڈیو میں 12 ڈیزائن دکھا رہے ہیں یہی بھجوائیں گے, احتیاطاً یہی بولیں گے ایک یا دو ڈیزائن چینج ہو سکتے ہیں, وہ بھی سب کو نہیں, انشاءاللہ اس کے بعد پھر دوبارہ کے والیوم لانچ کر دیں گے. محجبین اس کا نام ہوگا, پروسیسنگ بائی الکرم جو فیصلہ آباد میں مل ہے اس کا ہے, کوالٹی آلموسٹ 90-70 ہے, ٹروزر کی کوالٹی بھی آلموسٹ 68-68-40-52 ہے, جو روٹین وائز 90-70 تک, جو 90-70 کوالٹی ہوتی ہے نا اس میں بھی لوگ یہی لگا رہے ہیں. ہاں جو ہم نے بن نثار میں کرسٹل بائی بن نثار کے ساتھ لگائی تھی یہ وہ نہیں, وہ تو 80-80-52-52 تھی. یہ اس کا دوپٹہ آ جائے گا, ڈیزائن یہ بھی بہت خوبصورت ہے, اس ڈیزائن کے دو سوٹ ہوں گے, کلر چینج ہوں گے, ایک ڈیزائن جی یہ والا آ جائے گا, ایک ڈیزائن مدر کلیکشن میں یہ والا آ جائے گا. اگین عرض کرتا چلوں, ایک سوٹ کی پرائس 1300 ہوگی, 12 سوٹ کا یہ والیوم ہوگا جو بن جائے گا 15,600 روپے میں, 500 آلموسٹ کوریئر چارجز آ جائیں گے, یہ ایک سیٹ بن جائے گا 16,100 یا 16,150 میں. بارڈر سب کے ساتھ ہوں گے آل اوور کے, جس طرح اس کے ساتھ بھی ہے پہلے جو دکھائے تھے ان کے ساتھ بھی ہو جائے, دوپٹہ بھی ڈفرینٹ ہو جائے, ویڈیو لینتھی ہو رہی ہے جی دوپٹہ نہیں دکھائیں گے, ایک ڈیزائن یہ والا آ جائے گا, بالکل ہٹ کے کلر اور ڈیزائن ہے اس کا بھی, خوبصورت ترین ڈیزائن ہے اور کلر بہت پیارا ہے, انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئے گا جی. یہ اس کی فرنٹ سائڈ آ جائے گی, اس کی بیک سائڈ دیکھیں گے تو آل اوور سٹائل آ جائے گا, سلیوز اس کے علیحدہ سے آ جائیں گے, فیبرک بہت سافٹ ہے, اچھی کوالٹی بنی ہوئی ہے. لاسٹ ڈیزائن یہ والا آ جائے گا, اب یہ بھی جب میں نے ڈیزائن دیکھا اس کا پہلا, یہی ڈیزائن پہلے بھی دکھایا, کلر چینج تھا. اگین عرض کرتا چلوں, ایک سوٹ کی پرائس 1300 ہو گئی, یہ رمضان پیکج والی ہی پرائس ہے, یہی ڈیسائیڈ کیا تھا 1325 رکھیں گے, لیکن پھر یہی سوچا ہے کہ یار پہلے بھی سیل کیا ہے اور اللہ کا شکر ہے اس میں بھی پیسے بچ رہے ہیں تو ہم 1300 روپے میں ہی دیں گے. یہ جو اس کی فرنٹ سائڈ آ جائے گی, ٹائی اینڈ ڈائی میں کنسیڈر ہو جائے, جیسا کہ آپ اس کا دامن دیکھیں گے اور کلر کا ہے, یہاں سے کلر چینج ہو رہا ہے, اجرک سٹائل بھی بول سکتے ہیں اس کو, سندھی ڈیزائن بھی جس کو بولتے ہیں بول سکتے ہیں اس کو بھی, ڈیزائننگ الحمدللہ بہت خوبصورت ہے اس کی اور کوالٹی بھی بہترین ہے, آلموسٹ 90-70 ہے, اس پر بھی فنش بہت اچھی یوز کی گئی ہے, آپ کو پسند آئے گا جو پہلے نہیں بائی کر سکے تھے. اپنا آرڈر کوشش کیا کریں ڈائریکٹ ویب سائٹ پر ہی پلیس کروایا کریں, ویب سائٹ ہے جی www.binnasar.com. لاسٹ بار ایکرز یہ کرتا چلوں, بارہا ویسے یہ کر بھی چکے ہیں, ہمارا جو پیمنٹ میتھڈ ہے وہ ہوگا کیش آن ڈیلیوری, مینس یہ جس کا ایک سیٹ یا دو سیٹ بھی ہوں گے ان کو ہم جب بھی لوائیں گے تو ان سے پیسے کیش آن ڈیلیوری ہوں گے, جو کوریئر والا دے گا وہی پیمنٹ لے لے گا, جو دوست احباب بائے بس یا بلٹی منگوائیں گے ان کو پیمنٹ پہلے لگوانی پڑے گی. مشورہ ہے جن کے 3 سیٹ 4 سیٹ یا 5 سیٹ ہوں یا 100 سوٹ ہوں وہ کیش آن ڈیلیوری نہ منگوائیں, ان کو کوریئر چارجز کافی زیادہ لگ جائیں گے, ان کے لیے مشورہ ہے کہ وہ بائے بس یا بلٹی منگوا لیا کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ محافظ.